السلام علیکم. اس وقت ہم رمضان کی گلیوں سے گزر رہے ہیں اور آج کے جو ہمارے ہوسٹ ہیں وہ یہ مسٹر ٹاؤن شپ رہ چکے ہیں اور ان کا بچپن گلیوں میں گزرا ہوا ہے اور آج ہم گلیوں میں ناچ کے چل رہے ہیں. ہم مزان بازار کے اندر موجود ہیں اور یہ بڑی مشہور یہاں کی شاپ ہے القادر. اور بدھ والے دن ان کے دیسی مرکے ہوتے ہیں جی ادھر چٹنی اور سارا دوسرا, اور یہ یہاں کے سب سے مشہور ہے وہ دیسی روایت اور پانی سانو صحیح نہیں مل رہا, پانی جا اج تک صاف ہوا ہی نہیں. اگر 75 سال ہو گئے پاکستان بنے, مگر کچھ نہیں کیتا. سر کیا بہت دفعہ گئے ہاں, بہت دفعہ گئے ہاں, ٹیوب ویل وغیرہ خراب ہوا, اج تک وہ نہیں ہوا صحیح. باہر ٹیوب ویل وغیرہ لگا چل گیا تھا. پھر کوشش کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. کیا پانی کا مسئلہ حل والے کٹھے ہو کٹھے نہیں لگ رہے سر, محلے والے کٹھے بتھیرا بتھیرا کچھ کیتا مگر کچھ نہیں ہوتا. السلام علیکم. اس وقت ہم مزان کے جو مین بازار میں ہیں اور یہ جو مین بازار ہے یہ پارٹیشن سے پہلے کا ایک محلہ ہے اور اس میں کسی زمانے میں سکھ اور ہندو بھی رہا کرتے تھے اور یہاں بہت پرانے پرانے گھر بھی وہ موجود ہیں. اور اس محلے کا ایک بہت بڑا مسئلہ جو یہاں کے لوگوں نے بتایا وہ ایون صاف پانی کا مسئلہ ہے. تو یہاں کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں ان کو یعنی کہ پاکستان بننے کے کوئی 75 سال بعد بھی صاف پانی کی سہولت جو ہے وہ میسر نہیں ہے. اور یہاں کے لوگوں نے سب سے بڑی جو شکایت کی یہاں کے سیاستدانوں سے کی, جو ہر دفعہ الیکشن کے دنوں میں آتے ہیں اور وعدے کرتے ہیں کہ ہم آپ کو صاف پانی دیں گے, یہاں سیوریج کا سسٹم بہتر کریں گے, ساری سہولیات دیں گے, لیکن وہ ان میں سے آج تک ایک بھی وعدہ پورا نہیں کر پائے. تو یہاں کے جو لوگ ہیں وہ یہاں کے ہر پارٹی کے سیاستدانوں سے بہت ہی زیادہ ناراض نظر آئے. تو مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے. بہت شکریہ.